سب سے پہلے تو آپ جتنے بھی ہمیں دیکھنے والے سارے بھوجپوری درشک کو میں بار بار پرنام کرتا ہوں اروند اکیلا کلو. اور پیسہ سب کچھ نہیں ہوتا ہے زندگی میں, گھومنا بھی چاہیے اور دھام پہ گھوما جائے تو وہ سب سے بڑی خوشی کی بات ہوتی ہے. تو میں لگاتار آٹھواں سال ہو گیا میرا بابا بیجناتھ دھام جاتے ہوئے, اور میرا ہمیشہ کوشش رہتا ہے کہ سال بھر میں ساون کے مہینے میں ایک بار بابا کے دربار میں جاؤں اور وہاں حاضری لگاؤں اور سارے کنواریوں بم جو 108 کلومیٹر پیدل چل کے آتے ہیں ان کو اپنے بھجنوں دوارا جھماؤں, اور اگر میں جھما دیتا ہوں تو میں سفل رہتا ہوں اور ان کا آشیرواد پیار ملتا ہے جو سالوں بھر میں ہمیشہ خوش رہتا ہوں, من کو بہت شانتی ملتی ہے. اور یہ سوبھاگیہ دیکھیے بابا بیجناتھ دھام سے آیا, بابا وشوناتھ کی دھرتی پہ آج بوس کا مہورت ہو رہا ہے, تو اس سے بڑی خوشی کی بات کیا ہوگی کہ ساون کے مہینے میں آج بابا کے دربار میں ہی ہے. بھولے بابا گیت میں ضرور سناتا بٹ آواز میری بہت پھنسی ہوئی ہے, زکام ہوا ہے, لیکن پریم بھیا ایک ایسا سریاس فلم ہے, یہ ایک دم گھریلو ٹائپ کا لگتا ہے, یہ میرا ہوم پروڈکشن ہے, ایسا فیل ہوتا ہے. تو میں آ گیا لیکن میرا طبیعت بہت زیادہ خراب ہے, ابھی ڈاکٹر سے دوا لے کے آیا ہوں, دیکھیے پاکٹ میں بھی دوا ہے, تو سوری رام چندر جی میں ابھی آپ کو گانا نہیں سنا سکتا, وہ تو بھیا بولے تو تھوڑا سا منچ پہ گا دیا, نیکسٹ ٹائم ملیں گے ایک کے بدلے دو گانا ضرور سناؤں گا, وعدہ ہے میرا. چلے ہر ہر مہادیو, آپ لوگ ایسے ہی خوش رہیے, بابا کے بھکتی میں مگن رہیے, ہمیشہ ماتا پتا جی کا آدر سمان کیجیے اور اپنا پیار اس چھوٹے بھائی کلو کو دیتے رہیے.